حسنت جميع خصاله اور نانا محمد مصطفی صلوا علیہ وآلہ اور نانا محمد مصطفی صلوا علیہ وآلہ میری آنکھیں ترستی ہے یا رب میری آنکھیں ترستی ہے یا رب مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے پیار سے زندگی دینے والے پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے میری آنکھیں ترستی ہے یا رب مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے کربلا میں حسین ابن حیدر حق سے فرمایا خون میں نہا کر کربلا میں حسین ابن حیدر کربلا میں حسین ابن حیدر کربلا میں حسین ابن حیدر حق سے فرمایا خون میں نہا کر تاج شاہی یزید کو دے کر تاج شاہی یزید کو دے کر مجھ کو جان شہادت پلا دے میری آنکھیں ترستی ہے یا رب مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے لے کے تلوار فاروق گھر سے قتل کرنے چلے تھے نبی کو لے کے تلوار فاروق گھر سے قتل کرنے چلے تھے نبی کو پاس پہنچے تو کی عرض رو کر پاس پہنچے تو کی عرض رو کر میرے محبوب کلمہ پڑھا دے میری آنکھیں ترستی ہے یا رب مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے تن پہ کھا کھا کے ظالم کے کوڑے ہس کے بولے بلال حبشی
تن پہ کھا کھا کے ظالم کے کوڑے تن پہ کھا کھا کے ظالم کے کھوڑے ہس کے بولے بلال حبشی میں نہ چھوڑوں گا دامن نبی کا میں نہ چھوڑوں گا دامن نبی کا بے حیا چاہے جتنے سجا دے میری آنکھیں ترستی ہے یا رب مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے میری آنکھیں ترستی ہے یا رب مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیار